رسک الدینہ یونف گناہ سے مجھ کو مالا مال کر پیما عبدالرزاق گنجے تا کے واسطے رزم کر شیطان کو ہر دم نجم سے اور شہاب الدین ورسما کے واسطے غیر کے در کا یا الہی نہ کبھی محتاج کر شیخ شمس الدین عاشق با خدا کے واسطے یا الہی خواب میں دکھا جمال احمدی شیخ انمردیہ کے منما کے واسطے ایک جرائے شراب کے معرفت مجھ کو پلا عبدالقادر شیخ مقتدا کے واسطے آپ کو خیر کیسے
Thank you.